سامعین کرام السلام علیکم وعلیکم السلام ابھی فرحان بنارسی نے بہترین محفل کو اس مقام تک پہنچا دیا جہاں تک اس کی بلندی تھی کیا بات ہے آگے میں اب آپ لوگوں کو جہاں سے فرحان صاحب نے اپنی مطلع سنایا تھا وہی سے اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں سماعت فرمائیں ارشاد یاری حاضر کرتا ہوں کہ غازی لپیٹ دے گا زمین کو زمین پر آواز بڑھا دیں مائک آپریٹر آواز بڑھا دیں یہ مائک صحیح بول رہا ہے آواز بلند کرا کیا تو آواز بلند کیا ایک اسٹینڈ دے دے خالی ایک اسٹینڈ دے دے خالی تب بھی کام چل جائے گا سمجھ فرما عرض کیا کہ غازی لپیٹ دے گا زمین کو زمین پر غازی لپیٹ دے گا زمین کو زمین پر جیسے کہ آستین چڑھے آستین پر غازی لپیٹ دے گا زمین کو زمین پر جیسے کہ آستین چڑھے آستین پر جیسے کہ آستین چڑھے آستین پر اور شعر حاضر کر رہا ہوں کہ یہ نیزہ جری کے کمالوں کا ہے کمال سنیے گا کہ یہ نیزہ جری کے کمالوں کا ہے کمال یہ نیزہ جری کے کمالوں کا ہے کمال ستر اڑے ہیں سر تو گرا ایک زمین پر ستر اڑے ہیں سر تو گرا کہ غازی لپیٹ دے گا زمین کو زمین پر جیسے کہ آستین چڑھے آستین پر جیسے کہ آستین چڑھے آستین پر یہ نیزہ جری کے کمالوں کا ہے کمال یہ نیزہ جری کے کمالوں کا ہے کمال ستر اڑے ہیں سر تو گرا ایک زمین پر ستر اڑے ہیں سر تو گرا ایک زمین ایک سوا سلوات بھیجتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑی مصیبت یہ ہے کہ جو ہے معاملہ سب گڑبڑ کر دیتا ہے جیسا کہ آستین غازی لپیٹ دے گا زمین کو زمین پر جیسا کہ آستین چڑھے آستین پر اور شعر سنیے گا کہ وہ خاک کے پرندے اڑاتے تھے اور یہ سر وہ خاک کے پرندے اڑاتے تھے اور یہ سر وہ خاک کے پرندے اڑاتے تھے اور یہ سر عیسیٰ جری سے پیچھے ہیں راہ یقین پر عیسیٰ جری سے پیچھے ہیں راہ یقین پر اور شعر سنیے گا حاضر کرتا ہوں کہ عیسیٰ جری سے پیچھے ہیں راہ یقین پر وہ عباس نامدار کی یوں پرورش ہوئی عباس نامدار کی یوں پرورش ہوئی جیسے کہ کوئی قرض ہو ام البنین پر عباس نامدار کی یوں پرورش ہوئی جیسے کہ کوئی قرض ہو ام البنین پر جیسے کہ کوئی قرض ہو ام البنین پر اور محشر کے روز چہرہ چھپاتے پھریں گے لوگ سنیے گا شعر
کہ محشر کے روز چہرہ چھپاتے پھریں یہ لوگ مہر فدق لگا دی گئی غاصبین پر مہر فدق لگا دی گئی غاصبین پر مہر فدق لگا دی گئی غاصبین پر اور شہ کا سنیے گا شعر کیا کہ عجب انداز میں شعر ہو گیا ہے حاضر کرتا ہوں کہ شہ کا قصیدہ پڑھتا چلا جانب فلک شہ کا قصیدہ پڑھتا چلا جانب فلک جب فطر سے خیال نے پائے حسین پر جب فطر سے خیال نے پائے حسین پر جب فطر سے خیال نے پائے حسین پر اور ایک اسے دنیا کا عجیب کیفیت کیسے سناتا ہوں آپ کے خدمت میں حاضر کرتا ہوں کہ جب فطر سے خیال نے پائے حسین پر وہ ایک بندگان خدا میں حسین ہے ایک بندگان خدا میں حسین ہے وہ ایک بندگان خدا میں حسین ہے سجدے قیام کرتے ہیں جس کی زمین پر سجدے قیام کرتے ہیں جس کی زمین پر وہ ایک بندگان خدا میں حسین ہے سجدے قیام کرتے ہیں جس کی زمین پر اور کب وارث رسول کا ہوگا رضا ظہور کب وارث رسول کا ہوگا رضا ظہور نظریں جمی ہوئی ہیں میری چہنشین پر بہت بہت